دیں گے کسی صورت وطن کو پھر سے ہم بٹنے نہیں دیں گے ہے جس کی ایکتا پہچان ہمارا دیش وہ بھارت ہے یہ ہندوستان یہ ہندوستان یہ ہندوستان ہمارا ہے یہی آئٹم لے کر آپ حضرات کے سامنے یہ آخری آئٹم ہے آپ کے سامنے ہمارے جامعے کے بچے آ رہے ہیں محمد راکم اور اس کے ساتھ سارے بچے بولنا ہندوستان ہندوستان ہمارا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بتا کیا پوچھتا ہے ملک میں کس کا گزارا ہے میری نظروں میں دیکھو ملک کا دلکش نظارہ ہے میرے ہاتھوں کی ریکھاؤں میں نقشِ ہند سارا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ